बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदबूदार और गंदे लोगों के साथ न बैठा करो। ये हुक्म हिकमत से लबालब है। बदबू इंसान को डिप्रेस करती है, जबकि खुशबू हमारी तवानाई में इजाफे का बायस बनती है। इंसान अगर रोजाना 10 मिनट बदबूदार और गंदे लोगों में बैठना शुरू कर दे तो ये 20 दिनों में डिप्रेशन का शिकार हो जाएगा। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें शायद इसीलिए बदबूदार लोगों से परहेज का हुक्म दिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन लोगों के दरमियान न सोएं जो सोने से पहले बुरी बातें करते हैं। ये फरमाने आली शान भी हिकमत के ऐन मुताबिक है। आज साइंस ने डिस्कवर किया है कि नींद से पहले हमारी आखिरी गुफ्तगू हमारे ख्वाबों का मौजू होती है और ये ख्वाब हमारे अगले दिन का मूड तय करते हैं। हम अगर बुरा सुनकर सोएंगे तो हम बुरे ख्वाब देखेंगे और हमारे बुरे ख्वाब हमारे आने वाले दिन का मूड बन जाएंगे। हम ख्वाबों के तय करदा मूड के मुताबिक दिन गुजारते हैं। चनाचे नींद से पहले हमारी आखिरी महफिल अच्छी होनी चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम बाएं हाथ से न खाओ। हमारे दिमाग के 2 हिस्से हैं, दायां और बायां। दायां हिस्सा मुस्बत और बायां मनफी होता है। हम जब अपने जिस्म को दाएं हाथ से फीड करते हैं तो हमारी मुस्बत सोच मजबूत होती है और हम जब अपने बदन को बाएं हाथ से खिलाते हैं तो हमारी मनफी सोच ताकतवर होती चली जाती है। आप मुशाहिदा कर लें, आपको बाएं हाथ से खाने वाले अक्सर लोग मनफी मिलेंगे। ये आपको हमेशा शिकवा शिकायत, गीबत और दूसरों को नुकसान पहुंचाते नजर आएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर और इशराक, असर और मगरब और इशा के दौरान सोने से बाज रहा करो। इस फरमाने वाली शान में बेशुमार तिब्बी हिकमतें पोशीदा हैं। मसलन आज मेडिकल साइंस ने डिस्कवर किया है कि कुराए अर्ज पर फजर और इशराक के दौरान ऑक्सीजन की मिकदार सबसे ज्यादा होती है। हम अगर उस वक्त सो जाएं तो हम उस ऑक्सीजन से महरूम हो जाते हैं और यूं हमारी तबीयत में बोझलपन आ जाता है। हम आहिस्ता आहिस्ता चिड़चिड़े और बेजार हो जाते हैं। असर से मगरब से इशा के दरमियान भी ऑक्सीजन कम से कम तर होती चली जाती है। हम अगर उस वक्त भी सो जाएं तो हमारा जिस्म ऑक्सीजन की कमी का शिकार हो जाता है और हम 10 मोहलिक बीमारियों में मुब्तला हो सकते हैं। दमा भी उन 10 बीमारियों में शामिल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुंह से खाना निकाल कर न खाओ। हमारे मुंह में 10 करोड़ से 1 अरब तक बैक्टीरिया होते हैं। ये बैक्टीरिया मोहलिक जरासीम बन जाते हैं। ये जरासीम हमारे खाने में मिल जाते हैं। ये खाना मैदे में जाता है तो मैदे के गदूद उन जरासीम को मार देते हैं। यूं ये खत्म हो जाते हैं। लेकिन जब हम जरासीम मिले खाने को मुंह से निकाल लेते हैं तो उन जरासीम को ऑक्सीजन मिल जाती है। ये ऑक्सीजन सेकंड के 1000वें हिस्से में उन जरासीम की तादाद खरबों तक पहुंचा देती है। हम जब मुंह से निकले लुकमे को दोबारा मुंह में रखते हैं तो ये लुकमा मैदे में पहुंचकर जहर बन जाता है और ये जहर हमारे पूरे निजामे हजम को तबाह कर देता है। आपको जिंदगी में कभी कोई ऐसा शख्स सेहतमंद नहीं मिलेगा जिसे मुंह से लुकमा निकाल कर खाने की आदत हो, जबकि आपको होंठ भींचकर और आवाज पैदा किए बगैर खाने वाले लोग हमेशा सेहतमंद मिलेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाथ के कड़ाके ना निकाला करो। साइंस का कहना है कि हम में से जो लोग उंगलियों के कड़ाके निकालते रहते हैं उनके जोड़ खुलना शुरू हो जाते हैं और ये जल्द आर्थराइटिस का शिकार हो जाते हैं। ये जोड़ों के दर्द की शिकायत भी करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जूता पहनने से पहले उसे झाड़ लिया करो। हमारी जिंदगी के आम वाकयात में कीड़े मकोड़े, बिच्छू, छिपकलियां, छोटे सांप और भीड़ें हमारे जूतों में पनाह ले लेती हैं। चनाचे जब हम जूता पहनते हैं तो हमारे पाँव जख्मी हो जाते हैं या फिर हमें कीड़े मकोड़े काट लेते हैं। लिहाजा जूता पहनने से पहले उसे झाड़ लेना हमेशा फायदेमंद रहता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज के दौरान आसमान की तरफ न देखो। ये फरमाने आली शान भी दुरुस्त है। आसमान में एक वुसअत है। ये वुसअत हमेशा हमारी तवज्जो खींच लेती है। हम जब भी आसमान की तरफ देखते हैं हमारी तवज्जो बट जाती है। आपको अंबिया, औलिया और बुजुर्गान दीन भी बंदगारों में मराकबे करते मिलेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रफा हाजत की जगह यानी टॉयलेट पर मत थूको।
یہ حکم اپنے اندر دو حکمتیں رکھتا ہے۔ ٹوائلٹ میں تھوکنے سے بعد میں آنے والوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے، اور دوسرا ٹوائلٹس میں لاکھوں قسم کے جراثیم بھی ہوتے ہیں۔ ہم جب تھوکنے کے لیے منہ کھولتے ہیں تو یہ جراثیم ہمارے منہ میں پہنچ جاتے ہیں، یہ ہمارے لعاب دہن میں پرورش پاتے ہیں، یہ معدے اور پھیپھڑوں میں پہنچتے ہیں اور پھر یہ ہمیں بیمار کر دیتے ہیں۔ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ ہماری ناک جراثیم کو پھیپھڑوں تک جانے نہیں دیتی۔ ہماری ناک سے صرف کیمیکلز جسم میں داخل ہوتے ہیں۔ جراثیم زیادہ تر منہ سے بدن میں اترتے ہیں اور ان کا بڑا سورس ٹوائلٹس ہوتے ہیں۔ چنانچہ آپ ٹوائلٹ میں لمبی لمبی سانس لینے، تھوکنے، گانا گانے، آوازیں دینے اور موبائل فون پر بات کرنے سے پرہیز کریں تو آپ کی صحت اچھی رہے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لکڑی کے کوئلے سے دانت صاف نہ کرو۔ ہم میں سے بے شمار لوگ کوئلے سے دانت صاف کرتے ہیں۔ کوئلے سے ہمارے دانت وقتی طور پر چمک جاتے ہیں، لیکن یہ بعد ازاں مسوڑے بھی زخمی کر دیتا ہے، دانتوں کی جڑیں بھی ہلا دیتا ہے اور یہ منہ میں بو بھی پیدا کرتا ہے۔ لکڑی کا کوئلہ سیدھا سیدھا کاربن ڈائی آکسائڈ ہوتا ہے، یہ ہائیجینک بھی نہیں ہوتا، چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پرہیز کا حکم دیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہمیشہ بیٹھ کر کپڑے تبدیل کیا کرو۔ ہم میں سے اکثر لوگ شلوار، پتلون یا پاجامہ پہنتے وقت اپنی ٹانگ پھنسا بیٹھتے ہیں اور گر پڑتے ہیں۔ ہم میں سے ہر شخص زندگی میں کبھی نہ کبھی اس صورتحال کا شکار ضرور ہوتا ہے، بالخصوص ہم بڑھاپے میں شلوار یا پتلون بدلتے وقت ضرور گرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شاید اس قسم کے حادثوں سے بچنے کے لیے یہ حکم جاری فرمایا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے دانتوں سے سخت چیز مت توڑا کرو۔ ہم لوگ اکثر بادام، اخروٹ یا نیم پکا گوشت توڑنے کی کوشش میں اپنے دانت تڑوا بیٹھتے ہیں۔ دانت ایکٹیو زندگی کا قیمتی ترین اثاثہ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شاید اس لیے دانتوں کو سخت چیزوں سے بچانے کا حکم دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، گرم کھانے کو پھونک سے ٹھنڈا نہ کرو، پنکھا استعمال کر لیا کرو۔ ہم جب گرم کھانے کو پھونک مارتے ہیں تو ہمارے منہ کے بیکٹیریا کھانے کو زہریلا بنا دیتے ہیں۔ یہ حرکت تہذیب اور شائستگی کے منافی بھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کھاتے ہوئے کھانے کو سونگا نہ کرو۔ کھانے کو سونگنا بد تہذیبی بھی ہوتی ہے اور کھانے کی خوشبو ہماری ناک کے اندر موجود سونگنے کے خلیوں اور پھیپھڑوں کی دیواروں کو بھی زخمی کر دیتی ہے۔ ہمیں چھینک بھی آ سکتی ہے اور چھینک سارے کھانے کو برباد کر سکتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے کھانے پر اداس نہ ہوا کرو۔ ہم عموماً کھانے کی مقدار اور کوالٹی پر اداس ہو جاتے ہیں۔ ہم ہمیشہ کھانا کھاتے وقت دوسروں کی پلیٹ کی طرف دیکھتے ہیں۔ یہ عادت ہمارے اندر ناشکری پیدا کرتی ہے۔ ہم اگر اپنے کھانے کو اللہ کا رزق سمجھیں، اس پر شکر کریں تو ہمارے اندر برداشت بھی بڑھے گی اور صبر اور شکر کی عادت بھی ڈیولپ ہوگی۔ یہ عادت ہماری زندگی کو بہتر بنا دے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، منہ بھر کر نہ کھایا کرو۔ ہمارا منہ خوراک کے ہاضمے کا آدھا کام کرتا ہے، باقی آدھا کام معدہ سر انجام دیتا ہے۔ ہم جب منہ پر لیتے ہیں تو زبان اور دانتوں کو اپنا کام کرنے کے لیے جگہ نہیں ملتی۔ ہم جلدی جلدی نگلنے پر مجبور ہو جاتے ہیں اور یوں ہمارے معدے کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے۔ معدہ یہ ذمہ داری پوری نہیں کر پاتا، ہم بدہضمی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ چھوٹا لقمہ لیتے تھے، دیر تک چباتے تھے اور آدھا معدہ بھرنے کے بعد ہاتھ کھینچ لیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری زندگی صحت مند رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ نے بھی یہ عادت اپنا لی، چنانچہ مدینے کے طبیب بے روزگار ہو گئے اور وہ کھجوروں کی تجارت کرنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اندھیرے میں مت کھاؤ۔ اس فرمان کی دو وجوہات ہیں۔ اندھیرے میں کھانے سے کھانے میں کیڑے مکوڑے ملنے کا خدشہ ہوتا ہے اور دوسرا روشنی کا کھانے کے ساتھ گہرا تعلق ہوتا ہے۔ ہمیں روشنی میں کھایا ہوا کھانا زیادہ انرجی دیتا ہے اور یہ واحد وجہ ہے جس کی بنا پر دنیا بھر میں ڈنر کے وقت ہال اور کمرے کی تمام لائٹس آن کر دی جاتی ہیں۔ یہ ممکن نہ ہو تو میز پر موم بتیاں جلا دی جاتی ہیں۔ انگریز اس انتظام کو کینڈل لائٹ ڈنر کہتے ہیں۔ یہ روایت ہزاروں سال سے چلی آ رہی ہے اور یہ انتہائی مفید ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی روشنی میں کھانے کا حکم دے کر اس روایت کی تائید فرمائی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دوسروں کے عیب تلاش نہ کرو۔
ہم جب دوسروں میں عیب ڈھونڈتے ہیں تو ہم چگلی، غیبت اور منافقت جیسی روحانی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہ بیماریاں ہمیں حسد جیسے مہلک مرض میں مبتلا کر دیتی ہیں اور یوں ہم ذہنی، جسمانی اور روحانی تینوں سطحوں پر علیل ہو جاتے ہیں۔ چنانچہ ہم اگر صرف دوسروں میں عیب تلاش کرنا بند کر دیں تو ہم حسد، منافقت، غیبت اور چغل خوری جیسے امراض سے بچ جائیں گے، ہم صحت مند زندگی گزاریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قامت اور اذان کے درمیان گفتگو نہ کیا کرو۔ اللہ کائنات کا سب سے بڑا بادشاہ ہے، اذان اس بادشاہ کی طرف سے بلاوا ہوتا ہے اور قامت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شرف حاصل ہونے کی اجازت ہے۔ چنانچہ یہ دونوں اوقات پروٹوکول ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو پروٹوکول کی خلاف ورزی اچھی نہیں لگتی۔ ہم اگر دنیاوی بادشاہوں کے پروٹوکول کا خیال رکھتے ہیں تو پھر ہمیں دنیا کے سب سے بڑے بادشاہ کے پروٹوکول کا سب سے زیادہ احترام کرنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رفع حاجت یعنی ٹوائلٹس میں باتیں نہ کیا کرو۔ ٹوائلٹس میں لاکھوں قسم کے جراثیم بھی ہوتے ہیں۔ ہم جب تھوکنے کے لیے منہ کھولتے ہیں تو یہ جراثیم ہمارے منہ میں پہنچ جاتے ہیں۔ یہ ہمارے لعاب دہن میں پرورش پاتے ہیں، یہ معدے اور پھیپھڑوں میں پہنچتے ہیں اور پھر یہ ہمیں بیمار کر دیتے ہیں۔ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی، ہماری ناک جراثیم کو پھیپھڑوں تک جانے نہیں دیتی۔ ہماری ناک سے صرف کیمیکلز جسم میں داخل ہوتے ہیں۔ جراثیم زیادہ تر منہ سے بدن میں اترتے ہیں اور ان کا بڑا سورس ٹوائلٹس ہوتے ہیں۔ چنانچہ آپ ٹوائلٹ میں لمبی لمبی سانس لینے، تھوکنے، گانا گانے، آوازیں دینے اور موبائل فون پر بات کرنے سے پرہیز کریں، آپ کی صحت اچھی رہے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دوستوں کے بارے میں جھوٹے قصے بیان نہ کیا کرو۔ دوستوں کے بارے میں جھوٹے قصوں سے دوستوں کی دل آزاری بھی ہوتی ہے اور دوست بدنام بھی ہوتے ہیں۔ چنانچہ اس عادت بد سے پرہیز دوستی کے لیے بہت اہم ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دوست کو دشمن نہ بناؤ۔ یہ فرمان نفسیات اور معاشرت دونوں کے لیے انتہائی اہم ہے۔ ہمارے دوست ہماری تمام کمزوریوں سے واقف ہوتے ہیں۔ یہ جب دشمن بنتے ہیں تو یہ دنیا کے خوفناک ترین دشمن ثابت ہوتے ہیں۔ چنانچہ ہمیں زندگی میں کبھی کسی دوست کو دشمن بنانا نہیں چاہیے اور نہ کبھی کسی دوست کا دشمن بننا چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دوستوں کے بارے میں شکوک نہ پالو، شک دوستی کے لیے زہر ہوتا ہے۔ ہم جب دوستوں کے بارے میں مشکوک ہوتے ہیں تو دوستی کا دھاگا کمزور ہو جاتا ہے، چنانچہ شک سے بچنا ضروری ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چلتے ہوئے بار بار پیچھے مڑ کر نہ دیکھو۔ چلتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھنا ایک نفسیاتی بیماری ہے۔ یہ بیماری خوف زدہ، ڈرے اور سہمے ہوئے لوگوں میں کامن ہے۔ ہم جب چلتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو ہم اس بیماری کا شکار ہوتے چلے جاتے ہیں۔ پیچھے مڑ کر دیکھنے سے ہماری توجہ بھی ہٹ جاتی ہے، ایکسیڈنٹ کا خطرہ بھی پیدا ہو جاتا ہے، ہماری رفتار بھی آدھی رہ جاتی ہے اور ہم بلا وجہ دوسرے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کر لیتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایڑیاں مار کر نہ چلو۔ ایڑیاں مار کر چلنا یا چلنے کے دوران دمک یا آواز پیدا کرنا تکبر کی نشانی ہے اور تکبر مسلمانوں کو سوٹ نہیں کرتا۔ ہمارے پاؤں کا ہمارے دماغ کے ساتھ بھی گہرا تعلق ہوتا ہے۔ ایڑیاں مارنے سے ہمارے دماغ کی نسیں ہل جاتی ہیں، ہم دماغی لحاظ سے کمزور ہوتے جاتے ہیں۔ آپ کو ایڑیاں مار کر چلنے والے جلد یا بدیر دماغی امراض کی ادویات کھاتے ملیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کسی کے بارے میں جھوٹ نہ بولو۔ جھوٹ دنیا کی سب سے بڑی معاشرتی برائی اور گناہوں کی ماں ہے۔ ہم اگر صرف جھوٹ بند کر دیں تو معاشرہ ہزاروں برائیوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ٹھہر کر صاف بولا کرو تاکہ دوسرے پوری طرح سمجھ جائیں۔ جھوٹ کے بعد غلط فہمی معاشرے کی سب سے بڑی برائی ہے۔ ہم جب گفتگو میں واضح نہیں ہوتے تو غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں اور یہ غلط فہمیاں معاشرتی بگاڑ کا باعث بنتی ہیں۔ چنانچہ ہم جب بھی بولیں بلند، واضح اور صاف بولیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اکیلے سفر نہ کیا کرو۔ یہ فرمان بھی حکمت سے بھرپور ہے۔ اکیلا آدمی خوف زدہ بھی رہتا ہے، پریشان بھی، اور یہ عموماً حادثوں کا شکار بھی ہو جاتا ہے۔ تحقیق سے ثابت ہوا ہے، سفر کے دوران اکیلے آدمی زیادہ لٹتے ہیں، زیادہ جلدی بیمار ہوتے ہیں اور یہ زیادہ غلط فیصلے کرتے ہیں۔ چنانچہ جب بھی سفر کریں، ایک یا دو لوگوں کو ساتھ شامل رکھیں، بالخصوص عورت کو کبھی اکیلے سفر نہ کرنے دیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
फैसले से पहले मशवरा जरूर किया करो। इंसान 16 केमिकल्स का मजमुआ है। ये केमिकल्स हमारे मूड्स तय करते हैं और ये मूड्स हमारी जिंदगी के छोटे बड़े फैसले करते हैं। हम जब भी तन्हा फैसले करते हैं हम मूड्स के ताबे फैसले करते हैं और ये अमूमन गलत होते हैं। चनाचे फैसले से पहले मशवरा जरूरी है और मशवरा हमेशा समझदार की बजाय तजर्बाकार शख्स से करना चाहिए। आपको कभी नुकसान नहीं होगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कभी गरूर ना करो। गरूर एक ऐसी बुरी आदत है जिसका नतीजा कभी अच्छा नहीं निकलता। हमने पूरी जिंदगी किसी मगरूर शख्स को तभी मौत मरते नहीं देखा। ये गैर तभी मौत मरते हैं और हमेशा बेइज्जती और जिल्लत वरासत में छोड़ते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शेही ना बगाड़ो, ये भी कमाल असूल है। आपने आज तक किसी शेही खोर को बाइज्जत नहीं देखा होगा। हम इज्जत बढ़ाने के लिए शेखी मारते हैं और हमेशा पुरानी इज्जत भी गंवा बैठते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गदागरों का पीछा न किया करो। हम में से बेशुमार लोग फकीर को 10-20 रुपए देकर ये जानने की कोशिश करते हैं ये वाकई हकदार था या नहीं। ये आदत हमें शक्की भी बना देती है और ये सदके और खैरात से भी दूर कर देती है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेहमान की खुले दिल से खिदमत करो। ये आदत हमारी शख्सियत में कशिश पैदा करती है। आपको मेहमान नवाजों में हमेशा मकनातीसी कशिश मिलेगी। आप इस चीज को आजमा कर देख सकते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुर्बत में सब्र किया करो। ये फरमान भी कितना शानदार फरमान है। सब्र बहुत बड़ी दौलत है। ये दौलत कभी किसी इंसान को गरीब नहीं रहने देती। आप साबर हो जाएं, आपके हालात दिनों में बदल जाएंगे। आप ये भी आजमा कर देख सकते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छे कामों में दूसरों की मदद किया करो। अच्छाई नेकी होती है और नेकी में दूसरों का साथ देने वाले भी जल्द नेक हो जाते हैं। आप सिर्फ नेक लोगों के मावन बन जाएं, आप नेकों से भी आगे निकल जाएंगे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी खामियों पर गौर किया करो और तौबा किया करो। तहकीक बताती है हम अगर अपनी किसी एक खामी पर काबू पा लें तो हम में 10 खूबियां पैदा हो जाती हैं। आप ये चीज आजमा कर देख सकते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुरा करने वालों के साथ हमेशा नेकी करो। ये भी आप आजमा कर देख सकते हैं। ये आदत आपके दुश्मनों की तादाद कम कर देगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने जो दिया है उस पर खुश रहो। हमारा तजुर्बा है हम दूसरे परिंदे की कोशिश में हाथ का परिंदा भी उड़ा बैठते हैं। हमें जो मिल जाए हम अगर उसे एंजॉय करना सीख ले तो ये दुनिया जन्नत बन जाती है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज्यादा न सोया करो। ज्यादा नींद यादाश्त को कमजोर कर देती है और ये भी तब्बी लिहाज से दुरुस्त है। नींद मौत की पिछली स्टेज है। ये बढ़ जाए तो हमारे ब्रेन सेल मरने लगते हैं। चनाचे 7 घंटे से कम और 8 घंटे से ज्यादा नींद नहीं लेनी चाहिए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजाना कम अज कम 100 बार इस्तगफार किया करो। ये आदत भी इबादत है। आप करके देखें, आपको नताइज हैरान कर देंगे।